پورے عالم میں ہاشم کے علاوہ نکاح کسی خاندان میں نہ تھا. واہ واہ واہ، خطرہ نہیں، گھبرانا بھی نہیں، میرا نام رو میں پورے عالم میں ہاشم کے علاوہ نکاح کسی خاندان میں نہ تھا. اور یہ وجہ ہے اعتزاز تبریزی دو جلدوں میں کتاب ہے، دو جلدوں میں، اس میں طے تاریخ کے اندر جو جو احتجاج ہوئے ہیں وہ درج ہیں. اس میں وہ الگ احتجاج درج ہے کہ جب میرا مولا سنگھارتے ہوئے شہر کی طرح مقدمہ ابن خلدون میں جب میرا مولا سنگھارتے ہوئے شہر کی طرح ان 36 ڈاکوؤں میں داخل ہوا، میرے مولا نے کہا محمد کے جنازے کی بات بتا رہا ہوں، میرا مولا جب سنگھارتے ہوئے شہر کی طرح ان 36 ڈاکوؤں میں داخل ہوا، امام نے کہا تم محمد کے جنازے میں آئے، میں تم نہیں آئے، میں تم سے کچھ نہیں کہتا، پر علی ہو کے پوچھتا ہوں تمہیں یہاں فیصلہ نہیں کیا ہے. انہوں نے کہا یار یہ امیر ہوں گے، یہ وزیر ہوں گے، یہ امیر ہوں گے، یہ وزیر ہوں گے. علی کے چہرے پہ جلالت کی ولیائی کو ہمیشہ رہتی تھی، لہجہ قدرت میں حیدر کلام کی آواز سے فکر نکلے، جنہیں تم نے نبی کے بعد نبی کا جانشین بنایا ہے کیا یہ مسیح ہارون ہے کہا نہیں ہے، صراط مستقیم ہے کہا نہیں ہے، باب حتا ہے کہا نہیں ہے، فرزند اسماعیل ہیں کہا نہیں ہے، قبر میں آتے ہیں کہا نہیں آتے، عرش میں رہتے ہیں کہا نہیں رہتے، پردے سے بولتے ہیں کہا نہیں بولتے، ہجرت کی آپ یہ بستر پر سوئے تھے کہا نہیں سوئے تھے، بدر کو انہوں نے پتا کیا تھا کہا نہیں کیا تھا، عہد کے یہ مالک ہیں کہا نہیں، عمر کو انہوں نے مارا تھا کہا نہیں مارا تھا، عمر ابن عبد الواد کو انہوں نے مارا تھا کہا نہیں مارا تھا، مرحب کے قاتل ہیں کہا نہیں، خیبر کے فاتح ہیں کہا نہیں، اللہ میں نے ملا تھا کہا نہیں، داماد رسول ہیں کہا نہیں، رسول کے بھائی ہیں کہا نہیں، ابو تھک تو گیا ہے رسول کے بھائی ہیں کیا نہیں، جبریل کے استاد ہیں کہا نہیں، خدا کے خانہ دار ہیں کہا نہیں، مصدر حال عطا ہیں کہا نہیں، معاویہ کل کے پا ہیں کہا نہیں، شاہ ولایت ہیں کہا نہیں، کائنات کے بادشاہ ہیں اور تو تھک تو گیا ہے، کائنات کے بادشاہ ہیں کہا نہیں، اولی الامر ہیں کہا نہیں، جبریل کے استاد ہیں کہا نہیں، خدا کے خانہ دار ہیں کہا نہیں، کیا رسول ان کا بازو پکڑا تھا کہا نہیں پکڑا تھا، کیا آیت قرآن کی انہوں نے اتاری تھی کہا نہیں اتاری تھی، کیا ستارے کو تم انہوں نے بنایا تھا کہا نہیں بنایا تھا، کیا کھجور کی گٹھلیوں سے تیرے محمد کی عبادت انہوں نے کی تھی کہا نہیں کی تھی، کیا عرش پہ بیٹھ کے عرش پہ حکومت انہوں نے کی تھی کہا نہیں کی تھی، حنین کی یہ بادشاہ ہے کہا نہیں، خیبر میں یہ کہتے کہا نہیں، مرحب سے یہ لڑتے تو تھک تو گیا ہے، خیبر میں یہ کہتے کہا نہیں، مرحب سے یہ لڑتے کہا نہیں، خندق کے کل ایمان یہ ہے کہا نہیں، خیبر کے مرد میدان کہا نہیں، تو اٹھ کے بول تیری دانت بڑی ہے میری بات بڑی ہے، علی نے فرمایا میں نکاح کا، میرا باپ نکاح کا، ہم میرا دادا نکاح کا، کیا ان میں بھی کوئی نکاح ہوا؟